जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया ख़ान लाउंज में जी आया नो खुश आमदीद। और आज हम आपको वेलकम करते हैं सितंबर के पहले हफ्ते में। ये आप ही की दुआओं का समर है कि आपसे मुलाकात हो ही जाती है, और ये दरख्वास्त मैं करके जाती हूँ कि मेरे अगले हफ्ते आने के लिए आपने दुआ ज़रूर करनी है। तो जी वेलकम करते हैं आपको। 31 अगस्त से आज का मैं शुरू करूँगी हॉरोस्कोप, एंड 9 ऑफ सितंबर पे मैं इसे एंड करूँगी। अगस्त ने खासी बमबारी रखी, कभी दाएं कभी बाएं सितारे क्लाशनकोफें चलाई हुई थी। बहुत सारे सितारे आसमान पर रेट्रोग्रेड चल रहे थे, लेकिन जाते जाते काफ़ी रिलीफ दे के गया है अगस्त। एक सितारा 22 को सीधा होता है, एक होता है 29 को, और एक 30 ऑफ अगस्त को। अब वो क्या रिलीफ देंगे, उसके लिए तो आपको अपने 12 सितारे सुनने पड़ेंगे। तो ये जनरलाइज 12 सितारों की इन्फॉर्मेशन है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपनी पर्सनल रीडिंग पे, जो कि मेरा बिलीव है कि जिस घड़ी जिस समय हम अपनी माँ के पेट से दुनिया में कदम रखते हैं, तो जहाँ आसमानी काउंसिल का जो जो सितारा पाया जाता है वो आपकी डेस्टिनी को तय कर देता है। बस उसी डेस्टिनी को पढ़ने का थोड़ा सा इख्तियार जो है मुझे, कि सितारों को मैं ट्रांसलेट करती हूँ अपनी ज़ुबान में। और जो मदद हमारी एक रोड, मैं हमेशा कहती हूँ ये रोड मैप है ज़िंदगी का। जिस तरह गूगल आपकी रहनुमाई करती है, जिस तरह महकमा मौसमियात आपकी रहनुमाई करता है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इंडिविजुअल रीडिंग पे, तो एक बात सिर्फ याद रखिएगा, मैं किसी भी मीडियम पे अवेलेबल नहीं हूँ। कोई टिकटॉक, कोई ऐसी चीज़, अगर कोई मुझे और आपको आपस में जोड़ सकता है तो वो ये नंबर है जो इस साइट पे आपको नज़र आ रहा है, 0302 444 777 1। ये वो नंबर है कि देर सवेर हो जाएगी लेकिन आप सेफ हैंड्स के अंदर हैं। कोई धोखा नहीं है, कोई चीटिंग नहीं है, अगर आपने एक भी डिजिट दाएं से बाएं ना किया। इसके अलावा मैं किसी जगह, मेरी यकीन जानिए, कोई अगर आपको कह रहा है टिकटॉक अकाउंट है, मैं किसी टिकटॉक पे नहीं हूँ, मैं किसी मैसेंजर पे आप लोगों से बातें नहीं करती हूँ। मैं बार बार आप लोगों को दरख्वास्त करती हूँ, प्लीज़ किसी के धोखे में मत आइएगा, किसी के धोखे का शिकार मत होइएगा। स्पेशली मेरी बच्चियाँ, मेरी बहनें, उनको तो मैं ये रिक्वेस्ट करती हूँ। मुझे मर्दों से तो कोई वो नहीं है कि चलो वो तो अपना आप मैनेज कर लेते हैं, मैं बच्चियों के लिए मुझे परेशानी होती है कि कोई मॉन्स्टर आपको डी ट्रैक ना कर ले, कोई आपकी इन्फॉर्मेशन से आपको कल को एक्सप्लॉइट ना करे। तो इसलिए मैं हर मोनोलॉग में रिपीटेडली इस नंबर के लिए आप लोगों को कहती हूँ। और मेरा जो काम आप लोगों के सामने, मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं भी आपकी किस्मत को बदल नहीं सकती, ना मुझे ये इख्तियार है कि मैं इसे रिवाइंड कर सकूँ या फॉरवर्ड कर सकूँ। ये दावा ही गलत है कि ये मैंने किया है, ये तावीज़ मैंने दिया है तो ये काम हो जाएगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। आपके अपना शायरक के पास रब मौजूद है, ख़ुद दुआ कीजिए, सदका रद्दे बला है वो कीजिए, दुआ लेने की कोशिश कीजिए, कितनी ज़िंदगी तो वैसी आसान हो जाएगी आपकी। बाकी ये जो इल्म है ये एक रहनुमाई की तरह है कि इस रास्ते पे चलो, इस रास्ते से बचो, ये टाइम अच्छा नहीं है, इस टाइम से मदद लो। इससे ज़्यादा इस पे मत जाइए। चाहे मैं ख़ुद साहिब इल्म होते हुए भी आपको ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ, 70 to 75% ये गाइड लाइन है। ऑल्दो कि मेरे रब ने मेरा 99% पेश गोइयों का रिकॉर्ड बनाया है 2020 के बाद से, मुल्की पेश गोइयों की मैं बात कर रही हूँ, और उनके भी जायचे होते हैं, उनकी भी डेट ऑफ बर्थ होती हैं तो उनके जायचे बनते हैं। इसके बावजूद मेरा ये आप लोगों के आगे दावा है कि हर चीज़ का जवाब मेरे पास भी नहीं होता। मैं बिल्कुल लोगों को बेवकूफ़ नहीं बनाती। यही मेरा रेज़ोल्यूशन है रब के साथ कि अल्लाह पाक मेरे मुंह से वही बात निकलवाइएगा जिसमें मेरी इज़्ज़त महफूज हो। ऐसी कोई बात ना निकलवाइएगा जिसमें रुसवाई का अंदेशा हो। इसी नोट के साथ सिर्फ ये बताती चलूँ कि 4 इल्म हैं, बड़े महदूद से हैं, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री एंड कार्ड्स। बहुत ही महदूद छोटे छोटे लेवल के 4 उलूम रब ताला ने मुझे दिए हैं, और जो है इसी से मैं आपकी रहनुमाई करने की भी कोशिश करती हूँ। अब जो है, अब बग़ैर ताख़ीर किए हम चलते हैं कि जो है सितंबर की जो मुझे खैर नज़र आ रही है वो कहाँ कहाँ किस फ्रंट के ऊपर है, और किस सितारे को कैसे अल्लाह पाक पीसफुल कर रहे हैं। अल्लाह सबके रास्ते आसान करें। आपने जब तक ज़ोन सी ख़त्म नहीं हो जाता, आपने मेरे साथ रहना है,
क्योंकि सितंबर एक हल्का फुल्का हफ्ता है, ना मेरे दिमाग पे इतना ज़ोर पड़ रहा है, ना ही आपको बुरा लगेगा मुझे सुनना। तो मिलते हैं जी छोटी सी ब्रेक के बाद 12 सितारों से। स्टे विद अस। थैंक यू जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुश आमदीद कहते हैं ज़ोन बी को सामिया खान लाउंज में। अल्लाह ताला आप लोगों की ज़िंदगियों में सत्ते खैरा रखे। लेकिन जो है मेरा काम है सितारों की हर जो है वो चाल टेढ़ी भी चल रही है तो मैंने आपको शेयर करनी होती है। सीधी तो शुक्र है कि इस हफ्ते में काफ़ी चालें सितारों की सीधी हैं। अगस्त, ओ माय गॉड, फुल ऑफ बमबारी वाला महीना था, फुल ऑफ बमबारी वाला। तो अब हम आते हैं जी पहला सितारा हमारे ज़ोन बी का लियो यानी कि बुर्ज असद, जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम उर्दू में मीम से और इंग्लिश में एम से अगर आपका नाम शुरू होता है तो भी आप इस सितारे से अपने लिए मदद बिल्कुल ले सकते हैं। तो जी इसको शुरू करते हैं जो है कहानी को जो डेट्स नोट कर लीजिएगा। 31 अगस्त से हम इसे शुरू करेंगे और 9 सितंबर पे लियोज़ इसे एंड करेंगे। और अल्लाह का शुक्र है कि वन लाइनर मैसेज है हमारे लियोज़ के लिए कि आप भी सेफ जोन में हैं 31 अगस्त से टिल 7 सितंबर। माँ सिवाय 2 तारीखें 8 और 9, आपने क्या करना है कि अपने जो आपका होम लैंड है, आपके सगे बहन भाई या आपके पेरेंट्स, आपने इनकी नीयत से हस्बे तौफीक कोई भी चीज़ जो है वो अल्लाह की राह में खैरात कर दीजिएगा इन 2 दिनों में। तो बाकी जो है अल्लाह का शुक्र है 29 अगस्त को जो सितारा सीधा हुआ, 31 अगस्त, 1 और 2 सितंबर आपको पता चलना चाहिए कि ये रिलेशनशिप में कियोस ख़त्म करेगा। वो जो एक पैनिक या एक एग्ज़ाइटी आपको फ़ील हो रही थी, अल्लाह पाक करे कि इस हफ्ते से आपको लगे कि अब चीज़ें आपके अंडर कंट्रोल जो है वो आ चुकी हैं, यानी आपकी जो ग्रिप है वो स्ट्रॉन्ग हो चुकी है उन मामलात को लेके। देन 3 और 4 सितंबर अल्लाह का शुक्र है वहाँ पे भी एक सितारा आया हुआ है। ऑलमोस्ट ये यहाँ पे आ गया था 22 अगस्त यानी 22 अगस्त से यहाँ आ चुका था। इसने आपके लिए जो जिन चीज़ों को बेहतर करना था वो है आपके खाना माल, आपके फाइनेंसेस, आपके माली मामलात को इसने बेहतर करना था। उसके बाद हम चलते हैं जी 5, 6 और 7 सितंबर। यहाँ पे भी एक सितारा जो है उसके काफ़ी आने से खुशगवार झोंके आने चाहिए। ये यहाँ पे आया 30 अगस्त को। तो अगस्त जाते जाते आपको एक अच्छे तोहफे भी दे के गया है। ये सितारा क्या करेगा कि कोई ट्रैवलिंग के रास्ते खुल सकते हैं और अच्छी हेल्दी ट्रैवलिंग नज़र आती है, हेल्दी रिलेशंस बिल्डअप हो सकते हैं अपने ख़ानदान वालों के साथ, अपने इन लॉज़ के साथ एक हेल्दी रिलेशनशिप जो है ये बिल्डअप करा सकता है। वो जो पीछे एक कभी मैं आपसे कहती थी लियोज़ ज़िप लगा के रखिए, आपने बिल्कुल नहीं कोई जो है आपने 3-13 नहीं करना, आपने बहुत ज़िप लगा के रखनी है। तो अब जो सितारा है वहाँ पे इन मामलात को आपको सपोर्ट करता हुआ नज़र आ रहा है। 8 और 9 जो है ये थोड़ी सी जो है मैं यहाँ पे कह सकती हूँ कि मैंने आपको पहले भी इसका लियोज़ समझाया है कि सिर्फ अपने होम लैंड की नीयत से आपने रब ताला से दुआ कर लेनी है। अब आपको जो फाइनेंशियली सितारा इस हफ्ते तो पोजीशन ठीक है और ये अभी आपके माली मामलात को ख़ासा बेहतर भी करेगा, सेविंग्स की तरफ भी आपको लेके जाएगा। लेकिन इसके बावजूद जो है फिर भी आपको ज़रा सा मोहतात रहना है लियोज़ जो है आपके इन मामलात को लेके जो हैं आपके माली मामलात, उसमें आपने जो है बहुत ज़्यादा केयरफुल चलना है। उसमें आपने जो है कोई वो नहीं करना, बड़ी सेलिंग और बाइंग, बड़े सौदे ज़िंदगी के ज़रा सोच समझ के
چھان پھٹک کر کے اچھے کنسلٹنٹس کی مدد لے کے آپ نے کرنے ہیں، کیونکہ مالی معاملات یہاں پہ ہمیں آپ کو بھی کہتے ہیں کہ ہم آپ کو سمجھائیں کہ یہاں پہ وارننگ مالی معاملات میں جو ہے وہ موجود ہے۔ اس کے بعد جی جو ایک ستارہ یہاں پہ ابھی بھی ہمیں کہتا ہے کہ ہم سمجھائیں ہمارے وہ لیوز جو اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو بہت ہارڈ ورک کبھی بھی ریکوائرڈ ہے، بہت محنت کیجئے اگر اچھے ریزلٹس لے کے آنے ہیں۔ پھر لیوز جو بھی کام آپ کے پیپر ورک سے ریلیٹڈ ہیں، کوئی لیگل ڈاکیومنٹس ہیں، کوئی امپورٹنٹ ویزے کی معاملات ہیں، تو اگر تو پینڈنگ کیا جا سکتا ہے، ورنہ پھر جو ہے غلطی نہ کیجیے تاکہ کسی قسم کی ریجیکشن سے آپ کو نہ گزرنا پڑے۔ تو پھر یہاں پہ آپ کے پاس غلطی کا امکان نہیں ہے، تاکہ جو ہے آپ کو کوئی بھی جو ہے وہاں پہ صورتحال آپ کے معاملات کو ڈسٹرب نہ کرے۔ دوستی کے معاملات اللہ کا شکر ہے لیوز وہ بڑے اچھے ہیں۔ 20 جولائی کے بعد سے چیزیں مزید اچھی سپیڈ اپ ہو رہی ہیں۔ رومانس کے معاملات میں کوئی کلک ہو سکتا ہے لیوز۔ بچوں سے ریلیٹڈ معاملات میں ستارہ آپ کے لیے آپ اس میں سرخرو ہو سکتے ہیں، جو بچوں سے ریلیٹڈ معاملات ہیں۔ کوئی سٹرونگ دنیاوی خواہش اللہ پاک آپ کی پوری کر سکتے ہیں۔ آپ نے کوشش کرنی ہے، آپ نے دعا کرنی ہے، سرنڈر نہیں کرنا۔ یہ ٹائم ایسا ہے کہ آپ کو بخت لگا کے ہی جائے گا۔ جو بھی آپ جس بھی کوشش کے لیے اگر آپ جو ہے سرگرداں ہیں تو انشاءاللہ آپ وہ جو ہے حاصل کریں گے جو آپ جس کی آپ کوشش میں مصروف ہیں۔ یو ول بی دی اچیور ان دی اینڈ انشاءاللہ۔ تو مطلب ہم نے آپ کے سارے خانوں کو کور کیا اللہ کے فضل سے، سوائے اس ہفتے کی 2 ڈیٹس میں آپ کو کہا ہے، اور جہاں آپ کو وارننگ دینی چاہیے تھی وہاں پہ بھی انفارم کر دیا ہے۔ روحانی معاملات کے لیے تھوڑی ایفرٹ کرنی پڑے گی لیوز، کیونکہ وہاں پہ جو ہے ستارہ آپ کو بھٹکانے کی کوشش کرے گا، آپ کا فوکس دائیں بائیں کرنے کی کوشش کرے گا۔ اس کے لیے آپ کو ذرا اپنے نفس کا جہاد کرنا پڑے گا اگر آپ اپنے روحانی معاملات کو اس وقت جو ہے ایکٹیو کرنا چاہ رہے ہیں۔ اگلا ستارہ زون بی کا ہم پہنچتے ہیں ورگو، یعنی کہ برج سنبلا۔ اور جو ہے ورگوز، اگر آپ کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے اور آپ کا نام اردو میں پاگل لگ رہی ہوں گی لوگوں کو کیمرے میں، یہ میری مانوں کی حرکتیں میں کاش کیمرہ دکھا نہیں سکتا ہے، لیکن یہ مجھے انٹرٹین کر رہی ہے تاکہ میں اچھا بول سکوں۔ اللہ رے، اللہ رے، یہ تو جو آئی ٹی کا ہمارا بچہ ہے، شاہد تم تو جو ہے نا وہ جانور سدھانے والے اس میں چلے جاؤ۔ اس نے اشارہ کیا، لپک کے اس کے پاس چلی گئی ہے۔ واہ جی واہ، واحد میرے نمک میں وفا نہیں ہے جی۔ اس کی جو ہے اگر آپ کا نام اردو میں پے سے اور انگلش میں پی یعنی پاکستان والا پی سے شروع ہوتا ہو، اور اگر آپ کے پاس اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے تو بھی آپ جو ہے اس ستارے سے اپنے لیے مدد لے سکتے ہیں، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں۔ شروع کرتے ہیں جی۔ آپ کا ستارہ 31 اگست سے ہم شروع کریں گے، 9 سپٹمبر پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ جو ہے آپ کی 3 ڈیٹس جو ہیں، میں نے ویسے آپ سے کہا تھا کہ 31 اگست، دین 1 اور 2 سپٹمبر۔ اگر تو شکر ہے کہ 29 کو یہ ستارہ سٹریٹ ہو گیا تھا، جس نے بے چینی، کیوس، بے یقینی، نیند اڑا دینا، دماغ پہ انگزائٹی کے پینک اٹیک ڈالنا، خدا نہ کرے آپ ان سارے ملٹیپل فوبیاز جتنے بھی ہیں ان میں سے اللہ نہ کرے آپ گزرے ہوں۔ لیکن ان ڈیٹس میں ستارہ سلو ضرور ہے، لیکن کیونکہ 29 کو وہ پنگے باز ستارہ بالکل سٹریٹ ہو چکا ہے، تو اللہ کرے کہ ان 3 تاریخوں میں بھی آپ کو کچھ ٹھہراؤ، کچھ سکون محسوس ہوا ہو ورگوز۔ اس کے بعد 3 اور 4 سپٹمبر اللہ کا شکر ہے وہ بھی تاریخیں اچھی ہیں۔ آپ کی ازدواجی زندگی میں، آپ کی سوشل جو ریلیشن شپ والا ہاؤس ہوتا ہے، یا آپ کی جو کاروباری ریلیشن شپ ہے، اس میں بھی ستارے کی جو موجودگی ہے وہ ہمیں کہتی ہے کہ آپ کے لیے معاملات وہاں پہ اب جو ہے بہتر ہوئیں گے۔ ایک ستارہ جو ہاں جس نے قدم رکھا ہے
22 से ये सितारा आपके आपस का तनाव दबाव इसको ख़त्म करेगा, रिलेशनशिप की ठंडक को ख़त्म करेगा। आप भी इसकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाइए और अपने रिलेशनशिप को हील करने की कोशिश कीजिए। वो चाहे आपकी अज़दवाजी रिलेशनशिप है वर्गोज़, या आपकी जो है बिज़नेस रिलेशनशिप है, या आपके सोशल रिलेशंस हैं, तो इसकी मौजूदगी से भरपूर जो है ना इससे फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। देन जी 5th 6th और 7th सितंबर ये भी अच्छी हैं, क्योंकि एक सितारा जो अब आपके आया है आपके गम को गलत करेगा, इसने यहाँ कदम रखा है 30th अगस्त को। ये आपके माली सूरत हाल को वर्गोस ख़ासा बेहतर करेगा। वो जो एक कियोस था, पैसा आ रहा है पर रुक नहीं रहा, अनएक्सपेक्टेड खर्चे, अनएक्सपेक्टेड जो है एक्सपेंडिचर्स, या जो ऐसी कोई वाक़यात जो आपको कुछ ना कुछ जो है जिन्होंने आजमाइश में डाला, अब ये सितारा यहाँ पे आपकी मददगार आपके लिए होता हुआ नज़र आ रहा है, यानी आपके लिए सिचुएशन को बेहतर करता हुआ नज़र आ रहा है। अल्लाह आपके साथ यहाँ पे शामिल हाल हों, क्योंकि खाने माल में जो है ख़बर आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वर्गोस ने बहुत लंबी पीक काटी है। वर्गोस ने ये सितारा आपका यहाँ पे खाने माल में डिस्टर्ब हुआ था जुलाई की 2023 के जुलाई से, और ये एग्ज़िट लेगा यहाँ से वर्गोस, इसने एग्ज़िट लेना है वो होगी मार्च 2025। लेकिन ये शुक्र है कि अब थोड़ा सा एक सितारा इसकी सफोकेशन को ख़त्म कर रहा है, और इसके पीछे जो बाकी आने वाले सितारे भी हैं, अब आपके खाने माल में ब्रेक थ्रू की ख़बर अल्लाह पाक आपको दे। कुन मांगिएगा, लेकिन अभी भी जो है हिकमत अमली के साथ चलना है, क्योंकि लाने वाले सितारे तो आ रहे हैं, लेकिन वो जो अगले बैठे हुए हैं कि वो आपके पास रुकने नहीं देंगे, तो वो आपने हिकमत अमली तैयार करनी है। उसके अलावा जी जो मेरे वर्गोस बिज़नेस में हैं, उनके लिए मामलात 20 जुलाई से अल्लाह करे कि स्पीड अप हो चुके हों। उनके कारोबारी मामलात जो हैं, चीज़ें ज़रा तेज़ जो है उसमें पिच पे चली हों, अल्लाह करे। नए मौक़े अल्लाह आपको दे, कैरियर में तरक्की के मौक़े अल्लाह पाक आपको इस वक्त देंगे। देन वो वर्गोस जो फेम के ख्वाहिशमंद हैं, कोई ऐसे काम कुदरत आपसे ले सकती है, कोई ऐसे काम या मौक़े आपको मिल सकते हैं जहाँ पे आप एक बहुत अच्छी शोहरत कमा सकते हो। तो अल्लाह पाक आपकी शोहरत को 4 चाँद लगाएं और पॉजिटिव शोहरत अल्लाह ताला आपको दें, और वो आपको हज़म करने की भी तौफीक साथ ही दें। तो ये था जी हमारे वर्गोस के इस हफ्ते के सितारों के हाल। अब हम चलते हैं, अगला सितारा है जी लिब्रा, यानी कि बुर्ज मीज़ान। और जिनके पास लिब्रा जो है यानी बुर्ज मीज़ान वाले, अगर आपके पास अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं है, और जो है आपके पास जो है सिर्फ आपके पास आपका नाम है, तो वो भी उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना कि आपकी डेट ऑफ बर्थ। तो जिनके नाम आर या टी से शुरू होते हों, उर्दू में रे, ते, तेज़ वाली ते, और तोते वाली से नाम आपके शुरू होते हो, तो भी आप इस सितारे से अपने लिए मदद बिल्कुल ले सकते हो। अब हम आते हैं ये हफ्ता कैसा रहेगा, तारीखें नोट कर लीजिए। 31 अगस्त से हम शुरू करेंगे और ख़त्म करेंगे 9 अगस्त पे। लिब्रा, बहुत सारे सितारों ने जाते जाते अगस्त में रिलीफ भी दे के गए हैं। कुछ आगे थे 22 अगस्त को, फिर एक 29 को, फिर एक 30 अगस्त को। अब वो रिलीफ कहाँ कहाँ है वो भी आपसे शेयर करते हैं, लेकिन शुरू की थोड़ी सी डेट्स जो है ना वो स्लो है। यानी 31 जो लेके अगस्त से लेके सितारा स्लो है, 4 सितंबर तक सितारे की स्पीड जो है वो स्लो है। लेकिन क्योंकि बहुत सारे सितारे पॉजिटिव हुए हैं, एक 29 को यहाँ पे पॉजिटिव हुआ है अगस्त की, और एक 22 अगस्त को, जिसकी वजह से अब आपके रुके हुए काम भी होने चाहिए, दोस्ती वाले खाने में भी ठहराव आता है, और दिमाग में रोशनी वाला सितारा भी बहुत एक्टिव है। तो अगर ये तारीखें स्लो हैं सितारे की चाल की वजह से,
تو میرا خیال ہے آپ کو اتنی ہارم نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ صرف سلو ہیں لیکن وہاں پہ ستارے پازیٹیو بیٹھے ہوئے ہیں جو میرے لبرا کے دماغ کو بھی پازیٹیو کر رہے ہیں، ان کے معاملات کو بھی بہتر کر رہے ہیں. اور سب سے جو مزے کی چیز ہے وہ ہے ریلیشن شپ ایریا، جس میں ایک ٹھنڈک تھی، تناؤ تھا، دباؤ تھا، رفٹ تھی، تو میں ان کو بہت ڈراتی تھی. تو 30 اگست سے جو ستارہ قدم رکھا ہے یہ ٹھنڈے جھونکے دے گا، اور انشاءاللہ 5 سپٹمبر آنورڈز آپ کو لگے گا کہ اب میں ریلیشن شپ کو، یا میری گرپ تھوڑی سالڈ ہو رہی ہے، یا ریلیشن شپ کا تناؤ یا دباؤ ختم ہونے جا رہا ہے. جو آلریڈی میرڈ ہیں ان کو بھی سکون ملے گا، جو نئے ریلیشن شپس میں جانا چاہتے ہیں ان کے بھی راستے بنیں گے، نئے بزنس الائنسز بنانا چاہتے ہیں ان کے بھی راستے بنیں گے. اور 8 اور 9 سپٹمبر کو اپنے مالی معاملات کی نیت سے تھوڑا بہت صدقہ کر دیجیے گا. خبر خیر ہی کی ہے لیکن پھر بھی کبھی کبھی ہمیں یہ کرتے رہنا چاہیے. تو اپنے مال کی نیت سے آپ نے صرف صدقہ کر دینا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ ریلیشن شپ ہاؤس کے اندر بھی ایک ستارہ آیا ہے بریک تھرو کرنے کے لیے. اللہ کرے وہ آپ کی مدد کرے اور آپ کا ریلیشن شپ کا جو تناؤ والا ہاؤس تھا اب اس پہ ایک جو ہے آپ کی گرپ سالڈ ہونی شروع ہوگی. اگر تو کوئی لاس ہو چکے ہیں، کوئی ریلیشن شپ آپ بریک کر چکے ہیں، تو اگر آپ ریکنسائل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ وقت آپ کی مدد کرے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائے. اس کے بعد جو یہاں پہ ستارے کی وہ ہے آپ کے ہیلتھ والے ہاؤس کے اندر جو ستارہ ہے وہ تھوڑا سا فلکچویٹ کر رہا ہے، اور وہ ہمارے لبرا جو جاب ایریا میں ہے، ملازمت میں ہے، وہاں پہ بھی ستارہ جو ہے وہاں پہ ایک تھوڑی بہت ایک فلکچویٹڈ سچویشن کے اندر ہے. تو وہاں پہ ابھی بھی آپ کو محنت کرنے کی ضرورت ہے. اپنے کام کو سیریس لیجئے، اپنے کام میں پرفارم کرنے کے لیے آپ کو بہت انرجی لگانی پڑے گی. اور خدا نہ خواستہ جو بیمار ہیں، جب تک نومبر نہیں آ جاتا آپ نے اپنی صحت کو فار گرانٹیڈ نہیں لینا. اگر کوئی ایشو ہے یا ڈاکٹر کو فالو اپ کیجئے، یا ڈاکٹر کی انسٹرکشنز کو فالو اپ کیجئے. اگنور مت کیجئے گا کسی بھی چیز کو، کیونکہ اللہ نہ کرے صحت جان ہے تو جہان ہے. تو یہاں پہ آپ کا 4 نومبر 2024 تک لبرا آپ نے اپنی ہیلتھ کو ایزی نہیں لینا. آپ نے ویجیلنٹ رہنا ہے، اور اپنے جاب ایریا میں پرفارم کرنے کے لیے ہمیں ایک ہیلدی جو ہے ہیلتھ بھی چاہیے، ہیلدی مائنڈ بھی چاہیے، جس کے لیے ابھی فائٹ جو ہے وہ چل رہی ہے. یہاں پہ ہیلدی مائنڈ تو شکر ہے ہو چکا ہے، لیکن باڈی پہ بھی ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ جو ہے جو گڈ لک اس وقت ہو سکتی ہے، اللہ کرے ہمارے لبرا، جو میرے لبرا اسٹوڈنٹس ہیں جو کہیں من پسند یونیورسٹی میں پڑھنا چاہتے ہیں، اللہ کرے کہ کوئی غیر متوقع کامیابیاں اللہ پاک آپ کو دیں. وہ لبرا جن کے کیسز جو ہے پھنسے ہوئے ہیں، ان کے کیسز کے بریک تھرو ہو سکتے ہیں، کلین چٹ مل سکتی ہے، باعزت سرخرو ہو سکتے ہیں، ڈاکیومنٹ پھنسے ہوئے ہیں، کوئی سرکاری فائل کہیں سٹک ہے، کوئی ویزا کہیں پھنسا ہوا ہے. تو یہ وہ ٹائم ہے جس میں لک کام کرے گی، اور روحانی معاملات میں بھی لک بہت کام کرے گی. تو اس وقت تو جو کنیکشن بلڈ اپ کرنا چاہتے ہیں، اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں اپنے پیدا کرنے والے کے ساتھ، اس سے مبارک اور بہتر ٹائم نہیں ملے گا. پھر وہ لبرا جو کہیں مائگریٹ کرنا چاہتے ہیں، ہجرت کرنا چاہتے ہیں، ان کا بیسٹ ٹائم شروع ہے. تو آپ کی ہجرت میں آسانی ہوگی، آپ کے رستوں میں آسانی ہوگی. تو یہاں پہ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد رہے گی. اور سب سے مزیدار جو چیز اس وقت شکر ہے، جو ستارہ 29 اگست کو سیدھا ہوا ہے، دوستیوں والی معاملات میں پیسفل ہو جائے گا، رومانس ایریا میں، بچوں سے ریلیٹڈ معاملات اور دنیاوی خواہشات جن کو لے کے اگر آپ کہیں کوئی تھوڑا بھی اپسٹ تھے، تو وہاں پہ بھی ستارہ جو ہے وہ آپ کی مدد کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو اللہ آپ کے معاملات کو بہت زیادہ آسانیاں دیں. اور اب ہم چلتے ہیں ہمارے زون بی کا آخری ستارہ ہے اسکارپیو، یعنی کہ برج عقرب. اردو میں جن کے نام نون سے اور انگلش میں جن کے نام این سے شروع ہوتے ہوں،
اور اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہ ہو تو وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں۔ دیکھتے ہیں جی کیا کہتے ہیں آپ کے اس ہفتے کے جو ستارے ہیں اسکارپینس، اور ڈیٹس سب سے پہلے نوٹ کیجئے، یعنی ہم ہاروسکوپ کی جو تاریخیں 31 آف شروع کریں گے اگست سے کہانی، اور ختم کریں گے 9 آف سپٹمبر پہ۔ اسکارپینز آپ کی ڈیٹس تھوڑی سی بمپی ہیں تو نوٹ کرنے والی ہیں، تو ضرور آپ نے ان کو تاریخوں کو یاد رکھیے گا۔ اچھا جی، 31 اگست، دین 1 اور 2 سپٹمبر، کیونکہ 29 اگست کو یہاں پہ ستارہ آپ کے کیریئر ہاؤس کے اندر پیسفل ہو چکا تھا۔ اللہ کرے ان 3 تاریخوں میں کوئی رکا ہوا کام حل ہونے کی خبر آپ کو مل جائے، کوئی نیا کانٹریکٹ، کوئی نئی اپنے کام سے ریلیٹڈ خبر، جو ڈیلے والا ڈیلیما آ رہا تھا اب وہ ویسے تو ختم ہو گیا ہے، اب رب کی کن کا انتظار ہے۔ ان 3 تاریخوں میں کام نہیں ہوگا تو آنے والے ویک میں کام ہو جائے گا، لیکن اب آپ کا کام رکے گا نہیں۔ اس یقین کے ساتھ آپ نے اسکارپینز اپنی کوشش کو جاری رکھنا ہے۔ اس کے بعد جو ہے 3 اور 4 سپٹمبر جو ہیں یہ بھی ٹھیک ہیں۔ اگر کسی دوست کی مدد چاہیے تو ستارہ آپ کی مدد کر رہا ہے اور آپ کے رکے ہوئے کام کو انجام پذیر کرے گا۔ کوئی انفلوئنشل دوست ہے یا کسی دوست کی مدد اگر آپ کو چاہیے تو اس میں بھی دوست آپ کو انشاءاللہ مایوس نہیں کریں گے آپ کی مدد میں۔ وہاں پہ بھی جو ستارہ ہے وہ آپ کی ہیلپ اور مدد کرتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے۔ دین ہم چلتے ہیں جی 5، 6 اور 7 آف سپٹمبر۔ ویسے تو اللہ کا شکر ہے کہ برین ایریا میں ایک ستارہ 30 اگست کو بہت پیارا انٹر ہوا ہے، اور وہ جو دماغ کے جو اندھیرے تھے نا اس میں وہ روشنی کا کام کرے گا۔ تو ستارے نے تو اپنا کام شروع کر دیا، اب کچھ آپ نے اپنی مدد آپ کے تحت بھی چلنا ہے۔ یہ دن تھوڑے سے آپ کو سلو ضرور لگ سکتے ہیں، 5، 6 اور 7 سپٹمبر کوئی پرابلم نہیں، اللہ نے چاہا تو 8 آف سپٹمبر سے شروع ہونے والے پورے اگلے 10-12 دن آپ کی دماغی طور پہ جو ہے ہیلنگ ہونے کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے۔ جو بھی ایک کیوس تھا اب اس میں ایک روشنی آتی ہے۔ ہو سکتا ہے جو دعائیں ہم آپ کو دیتے رہے اب ان کی شنوائی کا وقت آ چکا ہو، اور اوپر سے روشنی آسمان سے ہی آ رہی ہے، یہ ہم نے تو نہیں ڈالی آپ کے دماغ میں، یا آپ نے خود تو ٹارچ سے نہیں ڈالی ہے، یہ اوپر سے آسمانی کونسل سے چلی ہے۔ تو اللہ کے بھیجے ہوئے جو اندھیرے ہوتے ہیں ان میں روشنی بھی رب کی ذات ہی ڈال سکتی ہے۔ ہمارا کام تو صرف ہے اپنے سفر کو جاری رکھنا، ناشکری نہ کرنا، توبہ کرتے رہنا، استغفار کرتے رہنا، اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے میرے اسکارپینز کی برین ڈیوائس پہ المائٹی کو پیار آ گیا ہے، اور اللہ کرے یہ پیار میرے اسکارپینز کو محسوس بھی ہو، کیونکہ اسکارپینز کا صبر جو ہے وہ انت ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک جو ہے آپ کو صبر کی بہت بہترین جزا دیں۔ اس وقت جو ہے بچوں سے ریلیٹڈ معاملات اور لو لائف کے معاملات، اس میں ہائی ہوپس نہیں رکھنی ہے، اگلے کو سمجھ کے چلنا ہے۔ لو لائف میں تو آپ یہ کر سکتے ہیں، لیکن بچوں کے معاملات میں ہم آپ کو ڈھیل دینے کا نہیں کہہ سکتے، اس میں جان ماریے، کیونکہ یہی آپ کا امتحان ہے۔ اگر آپ نے اپنی آخرت کا سفر آسان رکھنا ہے تو یہی آپ کا وہ امتحان ہے جس میں آپ نے پورے اترنا ہے۔ اس کے علاوہ اسکارپینز اپنی ہیلتھ کو فور گرانٹیڈ نہیں لینا، فزیکل ہیلتھ کا بہت دھیان رکھنا ہے۔ اور جو میرے اسکارپینز ملازمت میں ہیں ابھی آپ کو اپنی جان مارنی پڑے گی اپنی جگہ بنانے کے لیے، حاسدین ہوں، لیگ پولنگ کرنے والے ہوں، اگر آپ نے ابھی ڈٹ کے مقابلہ کرنا ہے اپنا، جیسے آپ کو ایک ویڈیو بھی ہم نے دی ہوئی ہے کہ گھر سے باہر جب آپ اپنے کام پہ جانے کے لیے نکل رہے ہیں، ایک چھوٹا سا حصار ہے 5 منٹ کا جس کو کر لیجئے گھر سے نکلنے سے پہلے۔ کسی کا حسد، لیگ پولنگ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی۔ اس کی کیپشن ہی یہ ہے کہ گھر سے باہر نکلتے ہوئے اپنی حفاظت کیسے کریں۔ ہیلتھ زون اور آپ کا جاب ایریا، یہاں پہ بھی آپ نے اسکارپینز کیئرفل چلنا ہے۔ اور جو سب سے پارٹی چل رہی ہے وہ چل رہی ہے آپ کے فائنینشل ہاؤس کے اندر۔ کوئی وراثتی معاملات آپ نے حل کرنے ہیں اسکارپینز، یا آپ نے کوئی جو ہے وہ کرنا ہے
معاملہ کوئی پیسے کو ملٹیپلائی کرنے کی کوئی آپشنز آپ کے سامنے اگر آ رہی ہیں، وہاں پہ ستارہ جو ہے وہ آپ کے لیے بڑا روشن ہے۔ کوئی بھی معاملات جو آپ کو یہاں پہ طے کرنے، اللہ تعالیٰ اس میں آپ کے لیے آسانی فرمائیں، یعنی مالی معاملات میں اللہ آپ کے لیے اس وقت وہ چل رہا ہے کہ آپ اگر جائز اور حلال طریقوں سے اگر اپنے مالی وسائل کو بڑھانا چاہتے ہیں، ہو نہیں سکتا کہ اوپر سے آپ کی مدد نہ ہو، کیونکہ اس وقت ستارہ منو سلوا کی طرح راستے بنائے گا۔ آپ کے پاس اگر کہیں سے ریکوری ہے اس کو چیز کیجئے، اللہ پاک آپ کو ریکوری کا سکھ اس وقت مل سکتا ہے، کیونکہ ستارے کی جو روشنی ہے اللہ کے فضل سے وہ تو 100% آپ کو سپورٹ کر رہی ہے۔ اس کی کن مانگیے تاکہ زمین پہ معاملات جو ہیں کن فیکون ہو جائے اور آپ چھپڑ پھاڑ کے جو ہے وہ ذات آپ کو دے۔ آپ نے بھی ان سے ان کی شان کے حساب سے مانگنا ہے، تھوڑا نہیں مانگنا آپ نے اس وقت میں، مانگنا آپ نے اللہ کی شان کے حساب سے، کیونکہ کچھ بھی کرم ہو سکتا ہے، کہیں سے بھی فضل ہو سکتا ہے اس کا، اور وہ جب وہ دینے پہ آتے ہیں تو وہ پھر سوچتے تھوڑی ہیں کہ اس کو کیسے میں نے بنا دینا ہے۔ یہ تھا جی اس ہفتے کا ہاروسکوپ۔ اللہ تعالیٰ سب پہ خیر رکھے۔ اسکارپینز، اللہ تعالیٰ آپ کو اللہ کرے جو ہے اس وقت آپ کے جو آپ کے صبر تھے ان کا ریوارڈ آپ کو ملے، جو آپ کے میں ہمیشہ معترف ہوتی ہوں آپ کی سمجھداری کی اور آپ کی دانش مندی کی۔ تو اس وقت جو ہے ستارے کا موڈ تو آپ کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے فل فلیج آن چل رہا ہے۔ یہ تھا جی اس ہفتے کے ستاروں کا حال۔ دعاؤں کی درخواست آپ سے، زون بی والوں سے، کہ پلیز اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا، اور جاتے جاتے اگر اب تک ریڈ گھنٹی کا بٹن نہیں دبایا تو اسے پلیز سبسکرائبر جو ہے ہمارے بنیے، تاکہ ہمارا مورال بھی ہائی ہو کام کرنے کا، اور جو ہے اسی انرجی کے ساتھ میں بھی آؤں گی جس انرجی سے آپ اسے سبسکرائب کریں گے، یعنی مجھے لگے گا کہ آپ مجھے سن رہے ہیں، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، تو آبویسلی ایک کام کرنے کی انرجی بھی اتنی ہی بڑھتی جاتی ہے۔ تو میرا خیال ہے میری جائز ڈیمانڈ ہے آپ لوگوں سے، اتنا تو میرا حق بنتا ہے جتنی محنت سے میں آپ لوگوں سے ملنے آتی ہوں۔ اب ہم چلیں گے زون سی کی طرف، چھوٹی سی لیں گے پانی کی بریک۔ آپ نے بھی ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے، بالکل ریموٹ ہاتھ میں نہیں پکڑنا، کیونکہ مجھے پتہ ہے زون بی میں بھی آپ کے پیاروں کے ستارے ہیں جو آپ کے منتظر ہیں، اور ہمیں پتہ چلے گا کہ آپ ہمیں سن رہے ہیں ساتھ کے ساتھ۔ جہاں پہ آپ ڈراپ کریں گے وہ بھی پتہ چل جائے گا۔ تو ریڈ گھنٹی کا بٹن بھی دبائیے، اور ٹل دی اینڈ آف زون سی ہمارا ساتھ بھی دیجیے۔ بنے رہیے سامیہ خان لاؤنج کی رونق۔ اسٹے ود اس۔ تھینک یو۔